अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से आज फिर खिताब किया और उन्होंने 3-4 चीज़ें बहुत वाज़े तौर पर बयान कर दी। एक तो उन्होंने कहा कि इस खित्ते में अमन तब आ सकता है जब यहाँ पर तनाज़ात का हल हो। मसला कश्मीर को एक बार फिर उन्होंने अक़वाम आलम के सामने रखा और कश्मीर का वो कहते हैं मैं सफ़ीर हूँ, आज उन्होंने इसका फिर मुज़ाहरा किया। साथ साथ उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से आज तरक्की याफ्ता मुमालिक, अमीर मुमालिक पर जोर दिया कि जब तक आप तीसरी दुनिया की लूटी हुई रकम को अपने यहाँ सेंचुरी यानी पनाहगाह फराहम करेंगे, उस वक्त तक डेवलप्ड वर्ल्ड और डेवलपिंग वर्ल्ड का आपस में वो फर्क बरकरार रहेगा। साथ साथ उन्होंने भारत के अंदर मुसलमानों पर ढाए जाने वाले बेपनाह मुजालम के हवाले से भी बात की, आरएसएस की कार्रवाइयों पर बात की, उन्होंने हिंदुत्व पर भी बात की। पाकिस्तान के अंदर यही सोचा जा रहा था, समझा जा रहा था कि आज जब वज़ीर आज़म खिताब करेंगे तो जिस तरह सदर आसिफ अली जरदारी ने कश्मीर का मामला उठाया था, मियां नवाज शरीफ ने जिस तरह कश्मीर का मामला उठाया था, फिर खुद वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुज़श्ता साल कश्मीर का मामला उठाया था, इसी तरह आज तवक्को थी और वो इस तवक्को पर पूरे उतरे। उन्होंने कोरोना के हवाले से भी बात की। हमारे प्रोग्राम के आज 2 हिस्से होंगे। हम अभी इस घंटे में जो हमारा रेगुलर रूबरू प्रोग्राम होता है, हम वज़ीर आज़म इमरान खान के जनरल असम्बली से खिताब पर बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा जो 11 से 12 बजे तक होगा, उसमें हम मुल्क के अंदर जो सियासी तौर पर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, हम यकीनन उस पर बात करेंगे। अभी प्रोग्राम का इस हिस्से का यानी वज़ीर आज़म ने जो जनरल असम्बली से खिताब किया, इसमें अहम नुकात हैं। पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें भी कश्मीर के हवाले से मौक़िफ़ रखती हैं, भारत के साथ ताल्लुकात के हवाले से मौक़िफ़ रखती हैं, इस खित्ते में अमन के हवाले से मौक़िफ़ रखती हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि मुख्तलिफ सियासी जमातों के नुमाइंदे, उनके लीडर्स, रहनुमाओं से बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के मरकजी सेक्रेटरी जनरल प्रोफेसर डॉक्टर एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन इकबाल साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अभी अभी वज़ीर आज़म इमरान खान का खिताब खत्म हुआ है। मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से उन्होंने एक बार फिर जो डेवलप्ड वर्ल्ड है, रिच कंट्रीज हैं, उन पर जोर दिया कि आपके मुल्कों में मनी जो रिश्वत से, लूट मार से जो पैसा आता है, बकौल वज़ीर आज़म इमरान खान के आप रख लेते हैं, जिससे उन तरक्की पजीर ममालिक में तरक्की नहीं हो सकती। पाकिस्तान के अंदर ये मनी लॉन्ड्रिंग के कानून पर भी बड़ा झगड़ा हुआ, ज्वाइंट सेशन में वो पास हुआ। ये कितनी इंपॉर्टेंट बात थी, आप बतौर एक बड़ी अपोजिशन जमात के सेक्रेटरी जनरल के तौर पर कैसे देखते हैं? देखिए, पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि मसला कश्मीर के ऊपर पूरी पाकिस्तानी कौम मुत्तफिक है, मुत्तहद है। हम कश्मीर के अवाम के हक़ खुद इरादियत की हमायत करते हैं। अलबत्ता हम अपोजिशन की तरफ से ये ज़रूर महसूस करते हैं कि हुकूमत को ये जवाब देना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर कमज़ोर हुकूमतें भी आईं, मजबूत हुकूमतें भी आईं, मार्शल लॉ की हुकूमतें भी आईं, जमहूरी हुकूमतें भी आईं, लेकिन 72 साल में कभी भारत को ये जुर्रत नहीं हुई थी कि वो मकबूजा कश्मीर को हड़प कर ले या उसकी मुतनाज़ा हैसियत को तब्दील करे। तो इस नए पाकिस्तान के अंदर ऐसा क्या हो गया है? क्या भारत ने पाकिस्तान को कमजोर समझ के ये इंतहाई कदम उठाया है, या किसी और वजह से भारत ने ये एक तरफा कार्रवाई की है और हम 1.25 साल सवाए यूएन की 2 तकरीरों के कोई काबिल जिक्र इस पे काम नहीं कर सके? यूएन की हैसियत जो जनरल असेंबली है, उसकी हैसियत मेरे नज़दीक वैसे ही है जैसे कि लंदन का हाइड पार्क है, जहाँ पे हर कोई अपनी तकरीर कर सकता है। असल बात यह है कि हुकूमतों की सफारतकारी क्या है। हुकूमत बाईलैटरल लेवल पे दूसरे ममालिक के साथ मिलकर आलमी सतह पे किस नौयत का दबाव पैदा कर सकते हैं। और आपने देखा कि हुकूमत तो इस्लामी सरबराही इजलास तक नहीं कर सकी, OIC ममालिक को इकट्ठा नहीं कर सकी। जो हमारे करीबी दोस्त ममालिक थे वो हमारे साथ मौक़िफ़ हमारा। लेकिन चर साहब, इसमें एक और भी मसला है, जरा उस पर भी रोशनी डाल दीजिए। भारत में मोदी की हुकूमत भी पहले कभी नहीं आई, हिंदुत्व का नजरिया भी कभी नहीं आया।
भारत के बांग्लादेश के साथ भी ताल्लुकात कभी खराब नहीं हुए, नेपाल के साथ भी खराब नहीं हुए। ये तो भारत के अंदर जो हिंदुत्व का राइज हुआ, खुद भारत के अंदर उसके खिलाफ आवाजें उठी, तो जो हिंदुत्व की जो नरेंद्र मोदी की पॉलिसी थी 5 अगस्त 2019 का जो आप जिक्र कर रहे हैं, मकबूजा कश्मीर की एक जुदागाना हैसियत को ख़त्म करना, फिर वहाँ पर आबादी के तनासब ख़राब करने के लिए 35A आर्टिकल को ख़त्म करना, तो अब उसमें इस हुकूमत की क्या कंट्रीब्यूशन है जो आप इस हुकूमत पे डाल रहे हैं? जी, इस हुकूमत की ये कंट्रीब्यूशन है कि ये हिंदुत्व पॉलिसी 5 साल पहले से थी। हमारी 5 साल हुकूमत के दौरान भी भारत के वजीर आजम मोदी साहब ही थे और उनके इर्द गिर्द वही इंतहा पसंद ज़हनियत थी जो आज आपको नजर आ रही है, लेकिन उन्हें ये जुर्रत नहीं हुई कि वो इस किस्म का इंतहाई कदम उठाएं। इसी तरह जब इससे पहले नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे तो बीजेपी की जब पहली हुकूमत आई है तो उसमें उनके नहायत ही जो एक हिंदू परस्त लीडर थे अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि इन सब के फाउंडिंग फादर हैं एक लिहाज से बीजेपी के, उनकी हुकूमत थी। लेकिन उस दौर में भी आपने देखा कि वो लाहौर तशरीफ लाए और लाहौर आके उन्होंने जो ऐलानात किए और जिस तरह का लाहौर में डिक्लेरेशन साइन हुआ पाकिस्तान और भारत का, जिसमें पहली दफा कश्मीर को बायलैटरल लेवल पे एक मुतनाज़ा मसला तस्लीम किया गया, तो ये हिंदुत्व जो है नई चीज तो नहीं है, इसका तो हम बड़ी नहीं, लेकिन ये जो इस वक्त हुकूमत में पार्टी है, ये अपोजिशन में थी, ये तो उस सारे जो आप वाकयात गिनवा रहे हैं उन सारे वाकयात पर तनकीद किया करती थी। वो जिंदाल का इधर आना उस पर तनकीद करती थी, मोदी का इधर आना 25 दिसंबर को उस पर तनकीद करती थी। जो आपकी नज़र में एक पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं वो तो मौजूदा हुकूमत की जो उस वक्त की अपोजिशन थी उनकी नज़र में तो ये कोई क्रेडिबल या पॉजिटिव इवेंट्स तो नहीं है। राजा साहब, मैं ये कहता हूँ कि इनको इतराज था कि नवाज शरीफ साहब के घर मोदी क्यों आया या नवाज शरीफ साहब ने मोदी से हाथ क्यों मिलाया। अगर उन्होंने हाथ मिलाया या उनके घर आया, उसको ये जरूरत तो नहीं हुई कि वो कश्मीर को हड़प कर जाए। ये अगर मोदी से हाथ नहीं मिलाया या ये उससे नहीं मिले, अव्वल तो ये भी हिंदुस्तान में जाकर उससे मिलकर आए हैं और इन्होंने भी वहाँ भारतीय टेलीविजन के ऊपर जो बातें की वो बहुत ही काबिल एतराज बातें की, हम उनको छोड़ देते हैं। सवाल ये है कि आप बड़े गैरतमंद लीडर बनते थे, आप समझते थे कि आपका जो खौफ है वो दुश्मन को थर-थर कांपेगा। आपकी मौजूदगी में आपकी हुकूमत के दौरान भारत को ये जुर्रत क्यों कर हुई कि वो इतना बड़ा कदम उठा गया जो उसने 72 साल में नहीं उठाया? इस सवाल का जवाब चाहिए मुझे बातचीत पाकिस्तानी। चले बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब, आपने हमें वक्त दिया। इस वक्त नाजरीन वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अभी एहसन इकबाल साहब बात कर रहे थे लेकिन मैं उस बात को आगे बढ़ाता हूं। वजीर आज़म इमरान खान ने कश्मीर का मौक़िफ़ आज फिर पेश किया। आज उन्होंने फिर भारत के अंदर मुसलमानों के खिलाफ जो जुल्म और तशद्दुद की लहर है वो बयान की। कश्मीर पर जिस तरह कश्मीर को हड़प किया नरेंद्र मोदी ने उस पर बात की। ये पाकिस्तान का भरपूर अंदाज में वहां पर मौक़िफ़ पेश किया गया। लेकिन जब हम दूसरी तरफ देखते हैं कि कोई जमीनी तौर पर कोई तब्दीली आए, मसलन 5 अगस्त के इकदामात रिवर्स नहीं हुए, कब तक दुनिया खड़ी हो जाएगी, कश्मीरियों का हक पूरी दुनिया तस्लीम करेगी और अपनी ही पास करदा करारदादों पर अमल दरामद करवाएगी? देखिए, हमारी तो ख्वाहिश है कि दुनिया फिल फौर इसका नोटिस ले, लेकिन आप जानते हैं कि जो दुनिया के जो अहम ममालिक हैं उनकी अपनी तरजीहात हैं और उन तरजीहात को वो फौकियत देते हैं। वो जानते हैं कि इंसानी हकूक पामाल हो रहे हैं, वो जानते हैं कि इस वक्त जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक पामाल हो रहे हैं, इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी हो रही है, जिनीवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी हो रही है और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिलों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, लेकिन इसके बावजूद वो बावजूद खामोश है। और ये एक लंबा मौजू है जिसके लिए तवील बहस चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान हक और सच की बात न करे। आज वजीर आजम ने अक़वाम मुत्तहिदा की एक मरतबा फिर तवज्जो मबजूल कराई है और कहा है कि कश्मीर का मसला संजीदा मसला है, संगीन मसला है, हसास मसला है,
पूरे खित्ते के अमन और इस्तेकाम को दांव पर लग सकता है, इस पर तवज्जो देनी चाहिए। देखिए, अभी मैं एहसन इकबाल साहब की गुफ्तगू सुन रहा था। देखिए, कुछ ऐसे इश्यूज होते हैं जिस पर नुक्ताचीनी नहीं की जाती। कश्मीर का मसला ऐसा है जो एक कौमी नौयत का मसला है, और इमरान खान साहब ने आज पाकिस्तानी अवाम के जज्बात की तर्जुमानी की है, कश्मीरियों के जज्बात की तर्जुमानी की है। तो उनमें इतना हौसला जरूर होना चाहिए कि अगर उन्होंने एक सही पाकिस्तान के मौक़िफ़ को उजागर किया है तो उन्हें तारीफ कर देनी चाहिए, इसमें कोई मुज़ाहिरा नहीं। ये फरमाइए, वज़ीर आज़म साहब ने एक बार फिर, ज़ाहिर है हर पाकिस्तानी यही चाहता है कि खित्ते में तरक्की हो, पूरे खित्ते के लोग तरक्की करें जैसे दुनिया के बाकी लोग हैं, अमन आएगा तो तरक्की आएगी। और वज़ीर आज़म ने वादे कर दिया कि पीस जो है, अमन जो है वो तरक्की के लिए ज़रूरी है। जब ये एक कंसेंसस है तो फिर रुकावट कहाँ खड़ी है? क्यों अमन नहीं आ रहा इस खित्ते में? वेस्टर्न बॉर्डर पे भी लड़ाई है, ईस्टर्न बॉर्डर पे भी लड़ाई है, सब लोग तंग हैं। देखिए, वेस्टर्न बॉर्डर पे जो लड़ाई थी उसमें पाकिस्तान दुनिया को बावर कराता रहा कि आपका मसला जो है वो एक नेगोशिएटेड पॉलिटिकल सेटलमेंट से ही हल हो सकता है, और बज़ोर बाजू हल नहीं हो पाता। दुनिया इस पर तवज्जो नहीं दे रही थी, और फिर एक तवील अरसे के बाद और अरब डॉलर खर्च करने के बाद और कई हलाकतों के बाद और मासूम लोगों की शहादतों के बाद वो इस नतीजे पर आए कि हमें गुफ्तो-शुनीद से मसले को हल करना है, और ये पाकिस्तान की कामयाबी है। उसमें पेशरफ्त हुई है, अमन मुआहिदा हुआ है, और जो मज़ाकराती अमल है उसका आगाज हो गया है। अब हम तवक्को करते हैं कि अफगान क़यादत अपना किरदार अदा करे और मिल बैठकर आपस में गुफ्तो-शुनीद से मसले का हल तलाश करे। जहां तक हमारी मशरक़ के साथ का ताल्लुक है, इस पे भी हम दुनिया को बावर करा रहे हैं कि मसला बिगड़ता जा रहा है, और मसला सिर्फ पाकिस्तान तक नहीं, और कश्मीर का मसला जो है, अब आप देखें लद्दाख में जो कुछ हुआ और चीन और हिंदुस्तान के दरमियान जो कश्मीर ने जन्म लिया और जो स्टैंड ऑफ जारी है, उसकी तरफ भी दुनिया को नजर उठानी होगी। अब आप कह रहे हैं कि दुनिया खामोश क्यों है? देखिए, दुनिया की अपनी तरजीहात हैं। इस वक्त जो बहुत सी हमारे जो P5 ममालिक हैं, उसमें जो उनमें से कई अहम ममालिक हैं, उनकी तरजीहात जो हैं वो कुछ मुख्तलिफ हैं, और वो उन तरजीहात को फौकियत दे रहे हैं जानते हुए कि ये मसला कितना हसास है। बहरहाल पाकिस्तान ने, जैसे वजीर आजम ने कहा, हम कश्मीरियों के साथ खड़े थे और खड़े रहेंगे, क्योंकि हम समझते हैं कि उनकी जो ये जद्दोजहद है हक खुद इरादियत की बहुत मुनासिब है, जायज है, और सलामती काउंसिलों की करारदादों के ऐन मुताबिक है और उनका हक भी है। ये फरमाइए कुरैशी साहब कि वज़ीर आज़म ने कोरोना के हवाले से भी बात की, और यकीनन अल्लाह ताला का बड़ा करम हुआ है, पाकिस्तान उस नुकसान से बचा है जिसके पाकिस्तान के अंदर भी अंदाजे लगाए जा रहे थे। वज़ीर आज़म ने आज फिर डेट रिलीफ की बात की। जब बड़े मुमालिक या खुद जो अमीर मुमालिक हैं उनकी अपनी इक्तसादियात शदीद बहरान का शिकार होंगी, उनकी अपनी GDP लोअर हो जाएगी, वो किस तरह से दूसरे मुमालिक की मदद करेंगे या कर सकेंगे? ये कहना कि वो इतने ट्रिलियन जो है वो सेट असाइड करें दीगर मुमालिक की इमदाद के लिए, थोड़ा सा अनरियलिस्टिक नहीं बनता? ये नहीं, उन्होंने ये कहा है कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक है उन्होंने तो उसके पास वसाइल क्योंकि मौजूद है, तो उन्होंने $10 ट्रिलियन मुख्तस किए हैं इन मुश्किलात से दो चार होने के लिए। उन्होंने कहा कि IMF के एस्टिमेट के मुताबिक जो डेवलपिंग वर्ल्ड है उसको भी $2.5 ट्रिलियन दरकार हैं उनके हेल्थ सिस्टम को और उनके इकोनॉमिक चैलेंजेस को मीट करने के लिए। लेकिन मैं इत्तफाक करता हूं जो आप फरमा रहे हैं कि दुनिया खुद एक मुश्किल में है, तो उन्होंने ये नहीं कहा कि आप पैसे डिश आउट करें। उन्होंने कहा कि जो डेवलपिंग वर्ल्ड के कर्जे उन्होंने अदा करने हैं, जो सूद अदा करना है, अगर आप उसमें रिलीफ दे दें,
ڈیٹ ریلیف دے دے, ان کی ادائیگیاں مؤخر کر دے, تو ان کو فسکل سپیس مل جائے گی. ایڈیشنل پیسے نہیں مانگے ان سے. ہمیں احساس ہے کہ ان کی مشکلات ہیں. ہم نے کہا ہے کہ آپ ریلیف دے دیں, فسکل ریلیف دے دیں, تاکہ لوگوں کو وہ جو پیسہ جو سود کی قسطوں میں ادا کرنا ہے وہ اپنے ملک کی غربت کو مٹانے کے لیے, اپنے ہیلتھ سیکٹر کو مضبوط کرنے کے لیے خرچ کر سکے. مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب, وزیر خارجہ پاکستان, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. اس وقت ناظرین لیفٹیننٹ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سابق سیکریٹری دفاع رہے ہیں, سابق وزیر دفاع رہے ہیں. بہت شکریہ جنرل صاحب. آج وزیر اعظم پاکستان نے اقوام عالم کے سامنے ایک بار پھر کشمیر کا مسئلہ رکھا, کیا کہیں گے آپ؟ میرا خیال ہے جی بڑا دلیرانہ خطاب تھا, اور میں ایک دو باتیں اگر آپ اجازت دیں میں بتا دوں کہ کیوں میں اس کو دلیرانہ کہہ رہا ہوں. جی جی پلیز. دیکھیں, جب انہوں نے منی لانڈرنگ کی بات کی تو پورے نیٹ ورک کا ذکر کیا. صرف یہ نہیں کہ جہاں سے پیسہ جاتا ہے, بلکہ یہ بھی ذکر کیا کہ جہاں پر پیسہ جا کے پارک ہوتا ہے اور وہ کس طریقے سے واپس کرنا چاہیے. میرے خیال میں بڑی بات ہے. کلائمیٹ چینج کی بات کی. آپ جانتے ہیں کہ کلائمیٹ چینجز جو کلائمیٹ کو منفی طور پہ اثر انداز ہوتے ہیں وہ کون سے ممالک ہیں, جو بڑے بڑے ممالک ہیں وہی ہیں. اسلاموفوبیا کی بات کی. اسلاموفوبیا کی بات انٹرنیشنل لیول پہ کرنا, اور اچھی طرح پوری دنیا جانتی ہے کہ کن ملکوں میں اس کا اظہار ہو رہا ہے. وہ اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں, ویسٹرن کنٹریز ہیں. تو اس کا یہ بھی ایک آپ نے, ٹھیک ہے, انڈین کشمیر کی جو آپ بات کر رہے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے سال کی تقریر سے لے کر یہاں تک جو بات ہے, اس میں بتدریج جو چینجز آئی ہیں, جو خدشات کا اظہار کر رہے تھے وزیر اعظم, وہ انہوں نے بتایا کہ وہ خدشات صحیح ثابت ہو رہے ہیں. تو میرے اپنے حساب میں آج کی تقریر جو ہے وہ حجت پوری کر دیتی ہے. یہ میرا اندازہ ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. اور حجت پوری کرنے کا ادھر رکیے گا کہ حجت جو حجت کی بات آپ کر رہے ہیں, حجت پوری کر دیے. ہمیں ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب اجاد الحق صاحب بھی, مسلم لیگ ضیاء کے صدر ہیں. میں ان کے لیے ایک سوال چھوڑتا ہوں کیونکہ بریک لینی پڑ رہی ہے. اجاد الحق صاحب, بریک کے بعد جب میں واپس آؤں گا تو میں آپ سے یہی کوسچن کروں گا کہ کشمیر پر بہت وزیر اعظم نے بات کی, کشمیر کا نقطہ نظر کشمیریوں کا پیش کر دیا, کشمیریوں کا مقدمہ پیش کر دیا, لیکن ایون مسلم ممالک بھی کیوں نہیں آواز اٹھا رہے؟ ہمیں تو کچھ بہت قریبی دوستوں کو یہ دھمکی بھی دینی پڑتی ہے کہ اگر آپ نے کشمیر پر بات نہ کی تو پھر ورنہ. اس ورنہ کا میں جواب لوں گا ناظرین بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, روبرو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں. ہمیں مشال ملک صاحبہ بھی جوائن کر چکی ہیں, ہم ان کو بھی ویلکم کہتے ہیں. اجاد الحق صاحب, بریک پر جانے سے پہلے میں نے سوال چھوڑا تھا, وزیر اعظم نے آج پھر کشمیر کا معاملہ اٹھایا, لیکن دو چار ممالک کے علاوہ ایون مسلم ممالک کو بھی ہمیں دھمکی دینا پڑتی ہے, دوستوں کو بھی, کہ اگر آپ نے کشمیر پہ بات نہ کی تو ورنہ. یہ پھر کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں, تقریر تو بہت اچھی کی پرائم منسٹر نے, اس ایشو کو بھی اٹھایا, اجاگر کیا اور بڑے دلیرانہ طریقے سے کیا. لیکن یہ اب تو ایشو فریم کرنے کی بات تو نہیں ہے, اب تو ہم نے بیونڈ دا ایشو جانا ہے. یعنی کہ جہاں پر ہم کھڑے ہوئے ہیں ہم اس سے آگے کس طرح جا سکتے ہیں, کون ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے, کون سے ممالک ہیں جو کہ اس وقت دنیا کے اندر وہ اگر کوئی ہم چیز موو کریں کشمیر کے حوالے سے تو کتنے ممالک ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے, دیکھنا یہ ہے. اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ بہت بڑا پیراڈائم شفٹ آ گیا ہے پچھلے چند مہینوں کے اندر کہ آپ نے دیکھا کہ اب ایک طرف ہمارے دوست جو ہیں ان کی محبتیں جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ بڑھ رہی ہیں, دوسری طرف اسرائیل جو ہے وہ ہندوستان کی مکمل طور پر سیکیورٹی کے اندر, ایڈوائزری کیپیسٹی کے اندر, کشمیر کے معاملات میں بہت عرصے سے انڈیا کو گائیڈ بھی کر رہا ہے, ٹریننگ بھی دے رہا ہے. اور جس طرح انہوں نے فلسطینیوں کے خلاف ایک اسٹیٹ ٹیررزم کیا ہوا تھا, اور وہی ریپلیکیٹ ہو رہا ہے ادھر کشمیریوں کے خلاف, وہی بالکل ریپلیکا ہو رہا ہے. اور وہ جو اسٹیٹ ٹیررزم وہاں ہو رہا ہے وہی اسٹیٹ ٹیررزم وہاں ہو رہا ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کون سے ممالک ہیں جو آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اس کے لیے آپ کو ڈپلومیٹک انیشیٹو, پرو ایکٹیو ڈپلومیٹک انیشیٹو کی ضرورت ہے, جس میں کہ آپ نے ایک لابنگ کرنی ہے اپنی پارلیمنٹ کو, بائی پارٹیزن پارلیمنٹ کو, اپوزیشن کو, سب کو استعمال کر کے آپ دیکھیں کہ کشمیر کے مسئلے کو انٹرنیشنلی کس طرح اجاگر کر سکتے ہیں آپ.
یہ اس چیز کی ضرورت ہے اس وقت. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس ایشو کو جو کہ 1948 سے چلا آ رہا ہے اور جو زندہ ایشو تھا, بہت اچھی بات ہے ماضی میں حکمران دبے الفاظ میں بات کرتے رہے کشمیر کے بارے میں. موجودہ وزیر اعظم نے پچھلے سال بھی بڑا کھول کر بات کی تھی اور اس دفعہ بھی انہوں نے بڑا کھول کر بات کی. بڑی اچھی تقریر تھی, مدعا بیان کیا. ادھر رکیے گا. مشال ملک صاحبہ, آپ نے یقیناً اس تقریر کو سنا, آپ سب سے بڑی سٹیک ہولڈر ہیں. آپ کیسے دیکھتی ہیں آج جو وزیر اعظم نے پھر بات کی, انہوں نے کہا جو کشمیر کا سفیر ہونے کا انہوں نے دعویٰ کیا تھا, آج پھر انہوں نے اس کم از کم توقعات پر ان کی تقریر پوری اتری؟ دیکھیں, بہت ہی ان کی ایلیگنٹ سپیچ تھی, پریسائز تھی, ٹو دا پوائنٹ تھی, اور انہوں نے ریجنل اور انٹرنیشنل ایشوز کو جس طریقے سے ٹچ بیس کیا, چاہے وہ کرونا ہو, چاہے وہ منی لانڈرنگ ہو, چاہے وہ افغانستان کا معاملہ ہو, پیلسٹائن کا, اور سب سے بڑھ کے جو کور ایشو ہے پاکستان کا, جو کشمیر کا مسئلہ ہے, جو آرٹیکل 370 اور 35A کو جس طریقے سے ایبروگیٹ کیا انلیگلی ایک پریزیڈینشیل آرڈر کے تھرو, اس کی بات کی. اور جو اس سے بڑھ کے جو مین بات ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت روٹ کاز کو ٹچ کرنا چاہیے کہ کون سی رجیم اس وقت ہندوستان میں پاور میں ہے. وہ RSS ہے, وہ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے, جس کو آئی تھنک پاکستان کے پرائم منسٹر کو یہ بھی ڈیمانڈ کرنا چاہیے تھا کہ اس کو ڈکلیئر کیا جائے ٹیررسٹ آرگنائزیشن, کیونکہ اٹ ہیز بین انوالوڈ ان نیومرس ڈیکیڈز آف ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز, چاہے وہ گجرات کلنگز ہو, چاہے وہ سمجھوتا ایکسپریس کی بات ہو, چاہے وہ میکہ ماسک کی بامبنگز ہو, چاہے وہ کرسچن چرچز کی بات ہو, بہت سی چیزیں. اور CIA نے خود اس کو سیفران ٹیرر کا ٹائٹل دیا تھا. تو آئی تھنک پاکستان کی اب فارن منسٹری کو اس پہ فوکس کرنا چاہیے. پاکستان کے پرائم منسٹر نے یہ لائن دے دی ہے کہ اس انڈیجنس موومنٹ کو ہم سپورٹ کرتے ہیں, اور RSS کی بھی بات کی ہے. تو ایک تو ان کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن, دوسرا ہندوستان نے جو 4 جنیوا کنونشنز کی وائلیشنز کی ہے, UN سے ڈیمانڈ کرنا چاہیے. دیکھیں, یہ رائٹ ہے, پاکستان ایک مین پارٹی ہے اس ڈسپیوٹ میں, اور جب تک آپ ڈیمانڈز اپنی نہیں پٹ کریں گے UN کے سامنے, چاہے اسپیچ کے بعد کریں چاہے اس سے پہلے کی ہوں, کیونکہ فالو اپ بھی بہت ضروری ہوتا ہے, کہ اس وقت ارجنٹلی ریکوائرڈ تھا 5 اگست کے اس ایکٹ کے بعد لاسٹ ایئر کہ UN کی طرف سے ریزولوشن آئی جائے کہ وہاں پہ پاپولیشن سینسس ڈیمانڈ کیا جائے. جس طرح وہاں لاکھوں کی تعداد میں ہندوؤں کو سیٹل کیا جا رہا ہے, وہاں کی پاپولیشن ڈائنامکس کو چینج کیا جا رہا ہے, جو کمپلیٹ وائلیشن ہے UN کی قراردادوں کا. تو اس کے اوپر UN کی ریزولوشن ارجنٹلی آنی چاہیے. پاپولیشن یہ بڑا زبردست آئیڈیا ہے کہ پہلے بھی UN نے وعدہ کیا تھا, پورا نہیں کیا, اسی وعدے کے تناظر میں کم از کم اتنا تو UN کام کرے. جنرل صاحب, اگر بھارت انموگیب کو, جو اقوام متحدہ کا آبزرور مشن فار انڈیا پاکستان ہے, ان کو بھی وہاں نہیں جانے دے رہا, تو عالمی ذمہ داری کہاں پڑی ہے؟ ہم بار بار تقاریر کریں, وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے خط لکھا, زیادہ میں کہوں گا پھر ایک خط لکھا ابھی 2 دن پہلے, تو وہاں پر ڈمپ بیٹھے ہیں, وہاں ان کو نظر نہیں آتا. مسلم دنیا میں کچھ ہو جائے وہاں تو بڑی آوازیں اٹھتی ہیں, یہاں جو کچھ ہو رہا ہے وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا. دیکھیں, نظر آ بھی جائے تو پھر کیا ہوگا. میں آپ کو 2 مثالیں دے دیتا ہوں جس سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اگر مدد کے لیے آ بھی جائیں لوگ, نظر آ بھی جائے, پھر کیا ہوتا ہے. اگر کوئی ساری دنیا کو نہ بھی نظر آئے تو پھر کیا ہوتا ہے. فلسطین, جتنے ممالک ہیں ارد گرد کے پڑوسی ممالک, وہ سب اس حق میں تھے کہ فلسطین کو الگ ملک ملنا چاہیے اور اسرائیل کو یہ ظلم و ستم نہیں کرنا چاہیے. تھے کہ نہیں تھے؟ بالکل تھے. پھر کیا ہوا؟ معاملہ بگڑتا چلا گیا, وہیں کا وہیں ہے. افغانستان, افغان طالبان کے ساتھ دنیا میں کون تھا؟ اب جب وہ جنگ لڑ رہے تھے کون تھا؟ کیا ہوا؟ میرے بھائی, کوئی ہسٹری سے سبق سیکھیں. یہ کام زور بازو سے ہوتے ہیں, یہ کام ڈپلومیسی سے نہیں ہوتے ہیں. بہت اچھا کیا جو آج بہترین تقریر کی عمران خان صاحب نے, اور اس کی ضرورت ہے کیونکہ آپ نے راہ ہموار کرنی ہوتی ہے باقی کاموں کے لیے ڈپلومیسی کے تھرو. تو اس لیے جو میں پہلے آپ کو کہہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب نے آج حجت پوری کر دی. میں کیا کہہ رہا تھا؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ ڈپلومیسی کی انتہا کو ہم نے چھو لیا. یہ کوئی شکایت کی موقع نہیں ہے کہ جی دنیا کیا کر رہی ہے, دنیا کا ضمیر سو رہا ہے, دنیا ریئیکٹ کیوں نہیں کرتی. آپ کیا کر رہے ہیں سوائے باتیں کرنے کے؟ ساکت و جامد کھڑے ہیں کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں, اور صرف کھڑے ہونے, آپ کو کھڑے ہونے کے لیے تو نہیں کہا, کوئی کھڑے ہونے کے طریقے ہوتے ہیں. اگر آپ واقعی جس دن کھڑے ہو گئے
اور آپ اس بات کا انتظار نہ کریں کہ جب کشمیری بالکل کمزور ہوتے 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 خدا نہ خواستہ ان کی ریزسٹنس ختم ہو جائے تو پھر آپ چھاتی پہ ہاتھ ماریں گے کدھر ہے کشمیری، میں آ گیا ہوں. بھائی یہ اس کا مطلب یہ نہیں میں کہہ رہا کہ اوپن جنگ ان سے مول لے لیں. 15,000 اور طریقے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ کر رہے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے روز وہاں پر اسٹریٹجیز ڈائیورجنٹ اسٹریٹجیز کی ضرورت ہے. ادھر رکیے گا جنرل صاحب، ادھر رکیے گا. اسٹریٹجیز پارشل، اسٹریٹجیز پارٹ جو بھی ہم کر رہے ہیں، ٹوٹل اسٹریٹجی نہیں ہے ہماری. چلیں ادھر رکیے گا ناظرین، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ہم وزیر اعظم کی تقریر کے حوالے سے ہی اپنی بات کو کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ اور ہم بات کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے خطاب کیا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سامنے، کشمیر کی بات کی، کشمیریوں کا سفیر ہونے کا انہوں نے ایک بار پھر کردار ادا کیا. جنرل صاحب، وزیر اعظم نے منی لانڈرنگ کی بھی بات کی. انہوں نے امیر ممالک پر زور دیا کہ آپ لوٹی ہوئی رقم کو کیوں سینکچوریز یعنی کیوں پناہ فراہم کرتے ہیں. اب بہت سارے مغربی ممالک، بہت سارے امیر ممالک کی تو اپنی اکانومی اسی چیز پہ چل رہی ہے. ہم کیسے توقع رکھیں کہ کوئی ایسا میکنزم بن جائے گا جس میں وہ بالکل، ان کے تو اپنے قوانین ہیں اسی سلسلے میں کہ جو رقم آئے گی اس کو پناہ دیں گے وہ. جی بالکل، بڑا دلیرانہ بات کی میرے خیال وزیر اعظم نے یہ، کیونکہ یہ آسان بات نہیں ہے یہ بات کہنا. لیکن پریکٹیکلی بات یہ ہے کہ جب ایف اے ٹی ایف اور باقی اس قسم کے ادارے آپ کے اوپر زور ڈالتے ہیں تو آپ دھڑا دھڑ ان کی باتیں مان رہے ہوتے ہیں، اس لیے کہ آپ کو فکر ہوتی ہے کہ بھئی جو رئیس اکانومی ہے وہ بھی بیٹھ نہ جائے. آپ نے کبھی ایف اے ٹی ایف سے یہ کسی تقاضا نہیں کیا کہ یہ پیسے جا کدھر رہے ہیں. جب مانا کہ یہاں سے غلط جا رہے ہیں، یہ جا کہاں رہے ہیں، اور اگر آ رہے ہیں تو آ کہاں سے رہے ہیں. نہ وہ پوچھتے ہیں ان ملکوں کو جہاں سے یہ پیسہ آ رہا ہے اور نہ یہ پوچھتے ہیں ان ملکوں کو جہاں یہ پیسہ جا رہا ہے. یہ صرف ان ملکوں کو پوچھتے ہیں جن کو پوچھنا چاہتے ہیں، اور پوچھتے اور وجوہات کی بنا پر ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے بڑی بات کی ہے. اور ایون اور جو باتیں ہیں جس میں بڑے ممالک انوالوڈ ہیں، جیسے کلائمیٹ چینج ہے، اس کی بڑی بات ہے. گلوبل کانفلکٹس کی بات کی ہے. آپ بات کر رہے تھے، بلکہ شاید وزیر اعظم نے بھی بات کی کہ جب تک امن نہ ہو جی ہاں ترقی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے، اب میں آپ سے ایک اور سوال، میں آپ سے طرح طرح کے سوال پوچھتا رہتا ہوں، مائنڈ نہ کریں. آپ کے خیال میں دنیا کا سب سے زیادہ جنگجو ملک کون سا ہے، جو ہر جگہ اپنی فوجیں بھیجتا ہے، جو ہر جگہ پنگا لیتا ہے، ہر جگہ لڑائی لڑتا ہے؟ مت جواب دیں آپ مجھے، اب دل میں رکھیں اپنا جواب. جی چلیں ادھر رکیے گا، آپ ہمیں بھی ٹیسٹ میں ڈالتے ہیں. جنرل صاحب ادھر رکیے گا پلیز. اجاز الحق صاحب، بات آپ کر رہے تھے کہ اپوزیشن کے وفود بھی بھیجے جائیں. یہاں کوئی ہے ایسا ماحول کہ اپوزیشن اگر جا کے آرمی کے عسکری قیادت سے مل لیتی ہے تو اس کو تانے دیے جاتے ہیں؟ کوئی اپوزیشن کو ساتھ ملا کر چلنا چاہ رہا ہے؟ ابھی بھی وزیر اعظم نے آج ہی سینئر جرنلسٹوں سے، نیوز کنٹرولر سے بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ کل استعفے دیں، میں پرسوں بائی الیکشن کرا دوں گا. تو ایسے حساس معاملات پر، گلگت بلتستان کے معاملے پر آرمی نے اکٹھا کیا اور لوگ آئے، لیکن اب ان کو تانے مل رہے ہیں. اجاد الحق صاحب، آپ مجھے سن رہے ہیں؟ مشال صاحبہ، میں آپ کی طرف آتا ہوں. اجاد الحق صاحب سے اگر رابطہ بحال ہوتا ہے تو میں بات کر لوں گا. اوورآل جو آج آپ نے سپیچ دیکھی، آپ نے خود بھی اچھا محسوس کیا، اچھی یہ سپیچ تھی. لیکن وزیر اعظم نے تو بھارت کے اندر بھی جو آر ایس ایس کی کاروائیاں ہیں وہ کھل کر بیان کی، جو وہاں مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے وہ کھل کر بیان کیا. سمجھوتا ایکسپریس میں 2007 میں جو دہشت گردی ہوئی تھی اس کی بات بھی انہوں نے کی. تو ایک کمپریہنسو بات تو سامنے آئی جس میں کشمیر کا معاملہ بھی تھا، لیکن وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے بھارت کے اندر اقلیتوں کے ساتھ، فار ایگزامپل ایک چہرہ تو دکھا دیا نا دنیا کو. دیکھیں، جتنی بھی یونیلیٹرل ڈیسیجنز ہندوستان نے لی ہیں، چاہے وہ آرٹیکل 370 یا 35A کی، انہوں نے اپنی انڈین کانسٹیٹیوشن کو سرپاس کیا، بائیلیٹرل ٹریٹیز کو کیا، انٹرنیشنل نارمز کو کیا، انٹرنیشنل ٹریٹیز کو کیا، یو این کی ریزولوشنز کو کیا، تو ڈیفینیٹلی وہ ایک بہت بڑے وائلیٹر ہیں. تو انٹرنل ایشو نہیں ہے جو واٹ دے آر ڈوئنگ ود ان انڈیا، کیونکہ اٹ از افیکٹنگ دا انٹائر ریجن. اور جہاں تک کشمیر کی بات ہے، وہ ایک ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری ہے، اور اس کے اندر اس طرح کی پاپولیشن ڈائنامکس کو چینج کرنا، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس وقت
ارجنٹلی ڈیمانڈ ہونی چاہیے تھی پچھلے سال بھی اور اب بھی کہ وہاں پہ پاپولیشن سینسس کی ریزولوشن کرائی جائے اور ان کے خلاف اکنامک اور ڈیفنس سینکشنز کی طرف موو کیا جائے، اور جو ممالک ہندوستان کے ساتھ ڈیفنس ٹریڈ کریں ان کو یہ بتایا جائے کہ یہ جو بھی ویپنز یوز کریں یہ ایک ان آرم نیشن پہ کریں، چاہے وہ پیلٹس ہیں، چاہے وہ نہتے اور معصوم شہریوں کے خلاف گرینیڈ اٹیکس ہیں، نہتے شہریوں کے خلاف یہ اسلحہ استعمال ہو رہا ہے۔ ادھر رکیے گا پلیز، اجازت الحق صاحب، میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہا تھا، رابطہ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ آپ کہہ رہے تھے کہ جی وفود جو ہیں پارلیمنٹرینز کے ہوں، اپوزیشن بھی ساتھ ہو، یہ کوئی ماحول ہے اس وقت پاکستان کا؟ جی بی کے الیکشن، جی بی گلگت بلتستان حساس معاملہ ہے، اپوزیشن گئی عسکری قیادت کے ساتھ بات کی، اب ان کو تانے دیے جا رہے ہیں۔ یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے۔ میں جو دو باتیں میں صرف جلدی میں کر لوں، ایک تو مشال بی بی نے کہا سینسس کی بات ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس ایشو کو ہمیں بالکل ہیمر ان کرنا چاہیے۔ اور دوسرا جو جنرل صاحب نے منی لانڈرنگ کے بارے میں کہا کہ ہم خود اس کا شکار ہیں ٹیررزم کا، اور جتنی منی لانڈرنگ باہر سے پاکستان کے اندر ہو رہی ہے ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو استعمال کرنے کے لیے یا فرقہ واریت کو آگے پھیلانے کے لیے، اتنی شاید کسی اور ملک میں جو ففتھ جنریشن وارفیئر ہے کہیں نہ ہو رہی ہو۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو کام یہ گلگت بلتستان والے یہ حکومت کے کرنے کے تھے، تبھی تو اس نیچ پر ہم پہنچ گئے ہیں کہ جو کام حکومت کے کرنے کے وہ فوج سے ہم کروا رہے ہیں، اور جو فوج کے کرنے کے وہ حکومت سے ہم کروا رہے ہیں۔ لیکن فوج کا تو اس میں کوئی کام نہیں تھا۔ میں چیف آف آرمی اسٹاف کو ایک اے پی سی کے اندر بیٹھنا